الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين. میں تمامی احباب اہل سنت کو اور عوام پاکستان کی خدمت میں 30 تاریخ کو مینار پاکستان پر عقیدہ توحید سیمینار اور پاکستان زندہ باد کانفرنس کے حوالے سے جو ایک علمی سیمینار منعقد ہو رہا ہے، جس میں اس موضوع کے ساتھ ساتھ موجودہ پاکستان کی صورتحال اور ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری کیا ہونی چاہیے، اس پر جو ایک بیداری کی فکر کے حوالے سے جو یہ سیمینار منعقد ہو رہا ہے، جو کنز العلماء حضرت علامہ شیخ الحدیث ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب دامت برکاتہ اللہ علیہ کی قیادت و سیادت کے اندر، تو میں تمامی احباب کو یہ دعوت دوں گا اس جلسے کی کہ 30 تاریخ کو لاہور میں مینار پاکستان میں اس جلسے میں ضرور وہ شرکت کریں. اور اس میں ایک اور خاص بات یہ کہ 53 کے قریب علماء کرام جو اس وقت دورہ حدیث سے فارغ ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ تقریباً 10 یا 20 کے قریب مفتیان کرام جن کی دستار بندی کا سلسلہ ہے، اس مبارک جلسے میں آپ شریک ہو، جو تقریباً یعنی اس مجموعی فکر کے ساتھ ایک بہت بڑا خیر کا پیغام ہے. اور میں دعا کرتا ہوں دار صراط مستقیم کے لیے اور حضرت ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب دامت برکاتہ اللہ علیہ کے لیے، اللہ رب العالمین اس مشن میں آپ کو کامیاب فرمائے، اس وطن کی خدمت کے لیے اور امن کے اس پیغام کی خدمت کے لیے اور لوگوں کے عقائد و اخلاق اور نظریات کی فکر کے لیے جو آپ نے عزم کیا ہے، اللہ رب العالمین جل وعلا اپنے فضل سے آپ کو اس میں کامیاب فرمائے. اور تمام احباب اہل سنت اور عوام پاکستان کی خدمت میں یہ درخواست میں اپنی جانب سے پیش کرتا ہوں، اللہ رب العالمین جل وعلا ہمیشہ ہمیں سچوں کے ساتھ اور نیکوں کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. آمین.